یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہیں، یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہیں، گنہگار بولے
کے کون اب ہمارا. توجہ توجہ توجہ. گنہگار بولے کہ کون اب ہمارا, گنہگار بولے کہ کون اب ہمارا, تو بولے محمد ہم کس لیے لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, غم خار آقا تو غم کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, کس جا پہ دینا. یہ پوچھا کہ بوسا کس جا پہ دینا, یہ پوچھا کہ بوسا کس جا پہ دینا, جواب آیا ان کے قدم کس لیے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, غم خار آقا تو غم کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, جبریل چومو آج کی تلیاں, اے جبریل چومو آج کی تلیاں, تیرے لب بنے کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, غم خار آقا تو غم کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے. مستے میں شاعر کمال کرے شبیہ چھا تو چوے ہر لحظ میں مجھے محبوب ہندہ ہے, غور سا مجھ جو چوے تو ان کو تو آنا ہے مدفن میں حاکم, کس لیے ہے تو زندہ خدا کی قسم کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے, غم خار آقا تو غم کس لیے ہے. یہ دن رات آنکھیں نم کس لیے ہے. جو سبحان اللہ, درود پاک پڑھنا, صلی اللہ علیہ وسلم.
یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. قبلہ صحیح عبداللہ صاحب حکم فرمایا تھا کافی بدایا غلام نبی محسن رحمت اللہ تعالی جو سوال اللہ چھاتا فرمائن غلام نبی چونتا مونے نیڑ کھڑے مو جا دل بر کھلو بیا بی کھوڑ پنلا مو جو تو ما پنلا مونے نیڑ کھڑے مو جا دل بر کھلو بیا بی کھوڑ پنلا مو جو کان کبھی آئی ماں جھ بھرا
پر دستگیر جا چند اشعار پڑی کرے پنج جگہ وٹے دو سب جب ہے دستگیر این ہتھ مند کر مست نہیں کر جب ہے او جی لانڈی سان پیار کرے دس تو او پی جا بیڑا پار کرے دس تو او جی لانڈی سان پیار سنے جی لانڈی سان پیار نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوث اعظم اساں درگاہ عالیہ جیلانی مکلی شریف جے جماعت جیلانی قادریہ جے روحانی پیشوا موجودہ گادی نشین پیر سائیں غلام رضوانی سائیں جن کے اسدن فقرا کے جی میں چاہیوں دے اسانے مرشد دے انگڑ تے بھلی کر چاہوں تھا بھلی کرے آیا جی کرے آیا سان کر سندن انڈا برادر سائیں زین العابدین شاہ جیلانی سائیں ان وقت چیئرمین آئن مکلی ٹاؤن جا کین بھی دل کی گہرائن سا بھلی کر چاہوں تھا تمام فقران کے گزارش آئے تو پنج پنج جائے تو ویرن انشاءاللہ سید صداق دستگیر بادشاہ پیر جا بچڑا سائیں جا اولاد جلوہ افروز تھی چکا ان تے اساں نے مرشد کریم دے انگن تے سندن ملک دورا وڑا قرب وڑا وڑ جماعت خادم الفقراء دی روح روا صوفی ذوالفقار سائیں ائی سموری جماعت خادم الفقراء دے پارا اساں سائیں جن جا ائی سائیں جن دی جماعت جا تمام تھورا تائیں جو پان قرب جا محبت جا ائی دعا جا قدم بھرے اساں دے انگن آیا ہیں لکھ قرب لکھ تھورا تاں جا سبحان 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 اللہ اللہ پورا سوال تھیا بڈھڑیاں
استقبال تیرا پورا سوال تیرا او ڈٹھئی بچا مار ڈٹھئی بچا مار سدے دسو تو او جیلا جی سا پیار کرے دسو تو اک جیلا ہنی سا پیار سڑے جیلا ہنی سا پیار او جیلا ہنی سا پیار سڑے جیلا ہنی سا پیار کرے دسو تو او پنجاب بیڑا پار کرے دسو تو او پنجاب بیڑا پار کرے دسو تو قبر مجھا اتھارے مردہ شدے تو جارے قبر مجھا قبر مجھا اتھارے مردہ شدے تو جارے آہاں تمنین وار آئے ہو وہ نجدی کچھ تا اعتبار نجدی کچھ تا اعتبار کرے دسو تو او جیلا جی سا پیار کرے دسو تو حق جیلا ہنی سا اج دستگی عشق میں مست دکر چو جیلا ہنی سا پیار حق جیلا ہنی سا پیار او جیلا ہنی سا پیار سڑ جیلا ہنی سا پیار حق جیلا ہنی سا پیار کرے دسو تو او پنجا بیڑا پار کرے دسو تو او پنجا بیڑا پار کرے کری بخش دے غلامی جہ جی دنیا سلامی ہوئی ہو کم کار ہوئی ہو کم کار کرے دسو تو اک جھیلا نیسا پیار کرے دسو تو چو جھیلا نیسا پیار اک جھیلا نیسا پیار سڑ جھیلا نیسا پیار وہ جھیلا نیسا پیار سڑ جھیلا نیسا پیار کرے دسو تو او پنجا بیڑا پار کرے دسو تو السلام علیکم السلام علیکم جیلانی سا پیار کرے ڈس پنجا بیڑا پار کرے ڈس جے مل یا نعت ہلی رہی ہوئی تو ان مل دستگیر بادشاہ پیر جی اولاد ہتے جلوا فروز تھیا سائیں جن جا اسی نہا جی شکر گزار آہوں لکھ تھورا سائیں جن جا اسا ویاس جی سائیں کی دعوت ڈین سائیں جن فرمایا تو مکھ ڈاڈی مصروف تا ہے صبح سان جی وری سائیں جن جے والد صاحب جو بے عرس مبارک آئے انشاءاللہ اتے حاضری بھر بھی سبنی جے کے دوست ویٹھا ہیں ان سبنی کے دعوت دیجے تھی سبانے سائیں جیلانی سائیں سرکار جو اس مبارک ہے اتے سبھی اچن وڈی مہربانی سائیں جن جا سی تمام گھنا چورائتا ہوں شکر گزار سائیں جن جا سائیں جن کے فرمائش سے فقیر زویب کے ب منٹ کلام پڑھے سائیں جن کے وی فقیر زویب سائیں کتنے وجے جی ویجا سائیں سو ویہ سیکنڈ ٹائم شروع سے بجانے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ تاج دار حرم اے شہنشاہ دین تاج دار حرم اے شہنشاہ کروڑوں درود و سلام
فنا ہونے کو مل جائے تو قدر زمین دفن ہونے کو مل جائے تو قدر زمین ان پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام ہونے گا کول پاڑو پاتار میں بوڑ گھرے آکاس بنی صدی گالڑی جے عشق آندی راس تے عشق کے شاباس جے محبت میڑیا سائیں جن جو حکم آئے جیلانی سائیں جو تقریر مبارک کرن جو ایں اڑا عبد المجید سمرو صاحب آئل ہے ویتی ناتکوان ہے مجھا سائیں عرض ہے ہکڑو فقیر سائیں جو عرض ہے تے سائیں جیلانی سائیں جن جے حضور میں سائیں جن جے موجودگی میں سائیں کھا مکے اجازت اچھو تے ان نعت ہکڑی پڑھا پان پدم چون تھا تو سائیں کھے جواب کون ڈی ہے تو عبد المجید سمرو صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صاحبزادہ سائیں گرامی سردار محترم واجب الاحترام سائیں ذوالفقار علی درگاہ علی مشہور شریف شہزادہ تمام موزر مہربانی گرامی سدا سے کرام اسٹیج سے ویٹن ہیٹ بھی ویٹن آئے مجھے نبی جا پروانہ دیوانہ سبھی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سائن جن مہربانی فرمائی ہے چار منٹ کی چار یارن کی نسبت سے چار منٹ جو سبحان اللہ ادا مدینے ہلو نا جو ہلو وہ ہت مت کرے جو مرشد سے گھر ہلد ابیت مت کرے چوے سبحان اللہ بس مجھے کریم آقا جی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ ہو کہ ہم یہاں سے پکاریں وہ وہاں پہ سنیں مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھوں سلام یہ مجھے سائیں جا عاشق بیٹھا دیوانہ پروانہ ہواں پہ غلام مصطفیٰ آئے ہو ماشاء اللہ بڑو مزو ہی تو باواز سے بلند صلی اللہ علیہ میں گیا سا عشق تنو داد لمن
عشق نے میری دانائی سبحان اللہ سبحان اللہ سلامت رکھے درگاہوں چپ کر میرے علی جا نہیں بولن دی
بس اتے گالن کی جائز ہے سبنے کے رضا کندا سے پیرن کی تا سان سبنے دے لئی ملی کرے دعا کر اللہ سے سلام سبحان اللہ سبحان اللہ وڈی مہربانی لکھ قرب سائیں جن جا جو فقیر کے اجازت نو پنج حضور میں نعت پڑھن جی ہانے انیا کی ادب احترام سان جماعت قادریہ جیلانی اج روحانی پیشوا ای جمعیت مشائے کے اہل سنت پاکستان جس سرپرست اعلی حضرت گادی دھنی گھوٹ رحمت اللہ علیہ جن جا سجادہ نشین پیر طریقت رہبر شریعت عاشق رسول شہزادہ غوث الورا اعلی حضرت سید پیر غلام رضوانی شاہ المعروف مسند دھنی جیلانی مصطفیٰ با جا اللہ رحمت للعالمین وے ونی وٹ تن قلم جن دے ہتم میٹے انگ اگیاں وارے بیو لکھن پنو سو پڑھن جیسا پسی پری آہے پیر جی التجائی خدا خان ہجے بس زبان تے مقال محمد پورے خود خدا تو وصال محمد پوئے چھا چما جمال محمد قابل صدا احترام مجھے انتہی یعنی عزیز ای پیارا سائیں قابل اکرام سائیں صوفی پیر ذوالفقار صاحب جن لیکن انتہی محبت کرن تھا دوست اتے اناؤنسمنٹ کئی انہیں بدھاؤ تو سبحانے دا سبحانے بھی آئے پروگرام پر ہیت مجھے پروگرام ہے جہانگیر ادو آیو ہو اوڈی بار بسان جو پروگرام ہو پنجے بجے کھاں پروگرام ہوا تھا لے پر اس مبارک جو سسلو محفل نا شروع تھی چکے بھی انہیں کا پووری ادو جہانگیر آیو بھی نشست تھی انہیں کا پووری تھی نشست تھی جیسا جی ہم پروگرام کی شارٹ کرے الہی مہمان ہوتے بار آؤں ہوتے حبیبن حکار منجا مہر صدق ہے ہو سومو سب جمار اورن اوہو ہی تھیو سائن جا مہمان جے کے اسا جو صاحب عرص جے جو اج عرص مبارک ہے صوفی باصفا سائن محترم قابل احترام سائن صوفی اعجاز غفر اللہ لہو نفر اللہ مرکدہو جن جو اج سالانہ عرص مبارک ہے گزریل سال بھی سائیں صوفی ذوالفقار صاحب جن مکھے پیار آئی پابو ماں سد کہو یارن جے سد تے اکھن سان عجب ہوا موسیٰ گر یعنی مجھو ننڈو بھا اور مجھے ڈاڑیا سائیں جو انتے نالو آ مجھے کرے اسا انہیں جو نالو بھی کون وٹھا دائے ہوں آن توان جی اللہ پیر سید زین العابدین شاہ جیلانی سبحان اللہ اساں بچپن کے بچپن تھا ان کے بابا سائیں چوندا ہوں سائیں بڑا بھی بابا سائیں چوندا ہوا وہ بھی موسا گڈ ہے مجھے صاحب دادو سید اون جیلانی بھی گڈ ہے مجھے پیارو منا بچے کھا بھی پیارو سید وقار الحسن جیلانی جو کو مجھے یہ سمجھو تا بھانے جو بھی ہے مجھے پٹ بھی ہے بھا بھی ہے اے انہیں ساتھ کرو گھر شہباز الحسن جیلانی سائیں سید پیر غلام حقانی شاہ جیلانی سبحان اللہ مجھے برادر جو صاحبزہ دو ودو ہے وہ بھی مسگد ہے چون جو سائیں صوفی صاحب انتا ہی پیارا مچے ہو تو مجھے ہوتا ہانا اساں یعنی گلشن جیلانی ہے جے سب ان صاحبزہ دن ساتھ سبحان اللہ این اتے اس سے اتے سائیں قبلہ درگاہ مشہور شریف جا سائیں صاحبزہ دا راشد صاحب جن سائیں صاحب پہلی ملاقات تھی بھی سائیں نیو جتوئی کے پاسے تھا یہ نا حاجی حق عبدالرزاق جی اتے پنجل کا کیا روکی بھی ودن سا تو قرآن مناتے ہیں تمام گھنو قبلہ صاحب زادہ پیرے طریقہ سائیں قبلہ منیر احمد مشہوری جنجا صاحب زادہ صاحب زادہ عبید اللہ یا محمد عبید بھئی بھئی تک جانتا اساں دے کے عبید اللہ یوں وہ محمد یا پیری عبید اللہ سبحان اللہ اساں جو عقیدہ ہوا تے جو خدا جو بندہ ہوا پیری مصطفی جو بانو سبحان اللہ جے کہ محبوب سے پیار کرتا ہوئے چون
سبحان اللہ مکے گھنو شوق نہ ہوندا تا سبحان اللہ پر سبحان اللہ چون جو مقصود ہی ہوندا تا مانو سجاگ تھی وین مو یاکڑی جڑے گال کئی تا گال کندو ہدا قران مجید میں بار اساں دے متھا صوفی صاحب دے متھا صوفی ایجاد دے متھا مجھے متھا مجھے آقا بابا سائیں دے متھا بین دے متھا بھائی فتوا وندا تا اے سنی دی گن پاڑا کے پوجائیں تھا بابا اسا کدی پوجائیں نہ تھا اسا چوندا لا الہ الا اللہ اللہ کا سوا کو بھی عبادت کے لائق ہے محمد الرسول اللہ اللہ جو حبیب اللہ جو رسول اللہ جو برگزیدو اللہ جو پیارو حبیب اللہ حضرت مصطفیٰ ہے نبیوں میں نبی ایسے کہ نبی الانبیاء ٹھہرے حسینوں میں حسین ایسے کہ محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ فرماؤ قرآن مجید بدھو اسا مو چھو سائیں محمد عبید جوان یا عبید اللہ جوان یعنی اللہ جو مانو یا رسول اللہ جو مانو اسا جو عقیدہ ہوندا ان تے اکلو دلیل نہیں گال کے تھوڑو اگیا وتھایا اللہ تعالی فرماؤ کل اے محبوب تما فرماؤ قربان وجا مجھے محبوب دی عظمت دے متھا مالک آدم علیہ السلام بھی کہو آدم علیہ السلام نے بھی کہا میرے ساتھ سائیں الہی دوست احباب ہیں جے کہ سندھی نتا جانن مختلف شہر اپن کا رائے ونڈ کا بھی ہے لاہور کا بھی اسلام آباد کا پنڈی کا گجرات کا سیالکوٹ کا مختلف الہی شہرن کا بھاون پور کا شیخو پورا کا بھی موجود ہے لگے تو ان تھوڑا دبئی کا بھی دوست ہے نگے جرے تے موجود ہیں اللہ نے فرمایا اے محبوبہ فرمائے سرکار دو جہاں نے اے مالک کریم آدم علیہ السلام نے بھی فرمایا نوح نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے بھی فرمایا اسماعیل علیہ السلام نے بھی فرمایا شعیب علیہ السلام نے بھی فرمایا یسیع علیہ السلام نے بھی فرمایا داؤد و سلیمان علیہ السلام نے بھی فرمایا اسماعیل و اسحاق و یوسف نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا اللہ نے فرمایا اے محبوب آپ فرمائے مجھے بابا سے ہی فرمایا گفتار تجھی منٹھار مٹھا اقرار سوا بس کی نہ چلے لب لال انہیں بے حال کیا انسان لکھے سبحان اللہ اے محبوب سبھن کہو سبھن جو چمڑ بیو ہو محبوب تو چمڑ دے کوئی نہ جندے سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب تمام فرمائے گا کہ ماں کے لال میں مجال نہ ہوں گی تو محبوب جی گفتے کے ہٹائے سکے کہ جو گفت و زبان میں نکرے پروردگار فرمائے وکیل ہی اے مصطفیٰ تجھے گفتن جو قسم تجھے لفظن جو قسم تجھے جملن جو قسم تجھے بولن جو قسم تجھے گفتگو جو قسم تجھے گفتار جو قسم سبحان اللہ سبحان اللہ جی زبان میں گفت و نکرے پروردگار ناتھ خان حضرات چھو بیا بھی مورسز تے بیٹھا ہیں اون جا یعنی نالا سمجھا مت رہ جی وجن ناتھ خان حضرات بھی چھو مجھے دل چھو پے تو بدھایا بدھا ان کے پر ٹائم دی کر لے نکرے کہ وہ ناتھ خان کا عبادت کیا تھو تو وہ سرکار دو جہاں دے سنا کر رہن محبوب جی جن جو کھائے ہوا تھے جو غائب ہوئے اساں آقا کریمن جو صدقو ٹکرو کھائندا ہوں مجھے آقا مجھے رہبر تاجدار مکری فرماؤ شہنشاہ جو جے کو جتے کھائے سائیں ذوالفقار کھائے غلام رضوانی کھائے بابا سائیں کھائے سائیں غلام حقانی کھائے سائیں غلام رحمانی کھائے وڈیرو کھائے جاگیردار کھائے نواب کھائے شاہ کھائے گدا کھائے فقیر کھائے امیر کھائے وزیر کھائے مشیف کھائے افسر کھائے ہاری کھائے مزدور کھائے جو جیو کو جتے کھائے اب مہمان محمد ہے سبحان اللہ وعلا سناوا زمین کا آسمان کا شاید مدینہ منورہ میں آپ نے مجھے یاد ہے کہیں مدینہ منورہ میں تھے آپ نے شیخ زمین کا آسمان کا زمانہ مہمان صاحب خانہ لقب کس کا تیرا یا رسول اللہ تیرا زمین دسترخانوں آسمان دسترخانوں اے دسترخانوں کے جو کائنات سجی مہمان ہے دسترخانوں بچھائن والوں مصطفیٰ کریم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ پیر تیرا تیرا تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری سبحان اللہ
तुम्हारी चमक तुम्हारी दमक तुम्हारी झलक तुम्हारी बहक जमीनों फलक सिमा को सबक पे सिक्का आया तुम्हारे लिए जमीनों समा तुम्हारे लिए चुनिंदो चुना तुम्हारे लिए मकीनो मका तुम्हारे लिए में जबा तुम्हारे लिए जिसमें है जान तुम्हारे लिए हम आए यहाँ तुम्हारे लिए कल उठेंगी वहाँ या रसूल अल्लाह अगर नहीं आती ता कयामत सहक नहीं आती अरे दामने मुस्तफा में आ जाओ तू गम की अल्लाह की इज्जत जो कसम जेकरे पाकिस्तान में आलम इस्लाम में अमन जा खायो वक्त की हुकूमत हुजे अरबाब इख्तियार हुजन अरबाब इख्तियार हुजन असा हुजो चाहियो था पाकिस्तान जो इस्तेकाम थे पाकिस्तान के सरहद की हिफाजत थे सिंध पंजाब की हिफाजत थे सरहद बलोचिस्तान की हिफाजत थे कश्मीर की हिफाजत थे तो दामन मुस्तफा में आ जाओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह धूप की इधर नहीं आती धूप धूपों को दहशतगर्द कौन थी को टेररिस्ट कौन थी दो को बम ब्लास्ट कौन कर दो जेको मुस्तफा करीम सा प्यार कंदो जेको सहाबा सा सिद्दीक अकबर सा प्यार कंदो सुभान अल्लाह चवंदो हल क्यों जिक्र सहाबा न करूं जिक्र नबी में के चांद के नजदीक सितारे नहीं सुभान अल्लाह जिस वक्त थे खिदमत में उनके अबू बकर उमर उस्मान अली उस वक्त नबी अकरम के दरबार का सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह एक सिमत अली एक सिमत अली एक सिमत उमर सिद्दीक इधर उस्मान इधर इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा अजीदाने ग्रामी अजीदाने ग्रामी मौजू छाए डिगो थी विंदो असल में पाकिस्तान जो इस्तेकाम पाकिस्तान की मजबूती अहले सुन्नत के अकाबरन अहले सुन्नत के अकाबरीन ने पाकिस्तान बनाया था कब पाकिस्तान पे आ जाए तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के बचाने की कोशिश भी सुन्नी करेगा सुन्नी के पीर करेंगे सुन्नी के कभी आएगी नहीं मगर इसमें अगर आका की सुन्नत पर चले हम आका के तरीके पे चले नबी के दर सवा जै भी दिया रास्ता वजी बोड़िया तुए रहगीर रस्तन में रुली गया कई महबूब के दामन से वापसता थी बनू अपनी दामन से करके वापसता मुझे अच्छू में डाल रखा है खाक मुझ में कमाल रखा है मेरे आका ने संभाल रखा है मेरे आगे कमाल रखा है खाक मुझ में कमाल रखा है मेरे आका ने संभाल रखा है मुस्तफा की शबी हुसैन हसन नाम पर्दे में आल रखा है अपनी वापस अपनी दामन से करके वापस था मुझे अच्छू में डाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दोस्तों जवानों अगली गाल तवा से पूछा जवानों को एक बात जरूर बताऊं ये मैंने जो उन्मान उठाया काश पूरा कर सकूं मगर पहली बात पे दलील दूं ऐ हबीब आप फरमाए और मालिक में क्या कहूं अल्लाह ने फरमाया ये को या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह अल्लाह ने फरमाया ऐ महबूब फरमा दो ऐ मकली वालों ऐ ठट्टे में बसने वालों ऐ सिंध में बसने वालों बदीन में बसने वालों पाकिस्तान में बसने वालों जमीनों में बसने वालों कायनात में तुम जहां भी हो मुस्तफा के बंदे हो या इबादी ऐ महबूब इनको फरमा दो ये ना या इबादत रहमान रहमान के बंदो या इबादत रहीम रहीम के बंदो या इबादत करीम करीम के बंदो बल्कि क्या कहूँ अल्लाह ने फरमाया ए महबूब इनको कह दो या इबादी मुस्तफा के बंदो मेरे बंदो मेरे बंदो अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम जिन्होंने गुनाह किए अल्लाह को नाराज किया अल्लाह के रसूल को नाराज किया ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह दरे मुस्तफा पे आकर माफी मांगना तेरा काम है तेरी झोली को भरना परवरदिगार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
عزیزان گرامی مو آئے کریمہ تلاوت کی اللہ فرمائے ہو مہین یوتی اللہ جے کو فرمان بانداری کر دو اللہ جی والرسول شان والے رسول جو فاولائی کا فرمان بانداری کرن وارا ماللذینا انن سگن ہدا انعم اللہ علیہم جن کے مفا اللہ تعالیٰ نعمت نعمت کیا ہے پانچ وقت آپ نماز پڑھتے ہیں دعا مانگتے ہیں اللہ فرماتا ہے میرے سامنے کھڑے ہو جاؤ کو اہدنا الصراط المستقیم اے مالک مجھے سیدھی راہ پر چلا دکھانا چلا اے مالک مجھے سیدھی راہ کے ہلائے پھر اللہ کہتا ہے یہ کہو صراط الذین انعمت علیہم اے مالک ان کی راہ پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے سبحان اللہ ابھی اللہ فرما رہا ہے میں نے انعام کن پہ کیا ہے انعم اللہ علیہم من النبیین میں نے انعام کیا ہے نبیوں پر سبحان اللہ سبحان اللہ کن پر دلائے وہ کہتے ہیں نبیوں پر وہ صدیقین میں نے انعام کیا ہے صدیقین پر صدیقین کے امام ہیں صدیق اکبر ہائے ہائے سبحان اللہ میں نے انعام کیا ہے والشہداء میں نے شہیدوں پر انعام کیا جو اللہ کے راہ میں شہید ہوئے اللہ کے حبیب پر جان نچھاور کر دی ہی سر حبیب ہکڑو انگھوری دے لجے مرا یہ ہو جنم سر رکھنا تو وارے وارے کیوں سبحان اللہ واہ سبحان ارے بے دم واہ مجھا کامل مسلم بے دم محبت کی بس اتنی ہی کہانی تھی کہ تم نے جس یارو افسانہ بنا ڈالا اے بے دم اللہ فرماؤ میں نے انعام کیا نبیوں پر صدیقین پر شہیدوں پر شہیدوں کے امام ہیں امام عالی مقام سردار ہیں امام عالی مقام شہیدوں کے سردار ہیں سیدنا امیر حمزہ سبحان اللہ میں نے ان پر انعام کیا ہے توجہ بوڑھا آن توجہ بوڑھا شاباش توجہ بوڑھا تائیں پجے پوٹا کے دو جوان شہیدوں کے اللہ نے فرمایا والصالحین اللہ نے فرمایا مجھ سے دعا مانگو کہ یا اللہ ان کی راہ پر چلا جن پر انعام کیا ہے میں نے انعام کس پر کیا ہے نبیوں پر انعام رسولوں پر امام انعام اولی العزم پر امام انعام صدیقین پر انعام شہداء پر انعام صالحین پر انعام وحسن اولئک رفیقا اگر ان کے ساتھ تیری محبت ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ کل قیامت کے دن تو بھی اس کے ساتھ اٹھے گا سبحان اللہ سبحان اللہ اچھے ساتھی ہوں گے عزیزہ نگرامی ایک بات کرو جناب قبلہ صوفی سائیں ذوالفقار تے فتوی موتے فتوی دھک فتوی نہیں مولوی سنی نا پہنچے سنی حضرات جی لالکو نے لیا مشہور صاحب وارن تے فتوی تے بدرگن جا اور صدا کرنا ارے غیر شرعی مصطفیٰ کریمن جی نات ہو جے سبحان اللہ سائیں صوفی محمد اعجاز جو قرص ہو جے اللہ جو کلام جی تلاوت ہو جے مصطفیٰ کریم جی نات ہو جے سبحان اللہ تو پوت بھڑے خوش تھیو وہ تو خوش تھیو تمہاں تو پٹکو بدھی 1983 میں مصطفیٰ جو میلاد فلانو شرک غوث اعظم جی یار ہی خوش شرک تاجدار مکی جو عرس شرک ولیم یا عرس شرک ارے جشن صد سالہ دیوبند شہر میں 1983 میں منایا ہوا 1983 کی گل کیا ارے 1983 یہ 2019 ہے 2019 36 سال پہلے ایک کافر
بیٹھی ہوئی تھی اسٹیج پہ، نیم اریا عورت تھی، جشن ست سالہ تھا، چار ہزار مولوی پاکستان سے گئے ہوئے تھے، سارے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، ایک ہندو اور کافر عورت ان کی صدارت کر رہی تھی، وہ جائز ہے مصطفیٰ کا میلاد، ان کے ہاں نبی کا میلاد جائز نہیں۔ ظالموں، محبوب کا تھا حق یہی، عشق کے بدلے عداوت کیجیے۔ ارے ظالموں، حرام جائز۔ ایکڑی ہندو عورت کا پینجے تینی ست سالہ جشن کی صدارت کرانا جائز؟ چار سو مولوی، چار ہزار پاکستان کا علماء بیا، انہیں ہندو عورت کے پیرن میں بیٹھا ہوا، جائز؟ صوفی ذوالفقار صاحب، جے اڑے محبوب جی سنت کے مطابق سرکار یعنی پینجے ودن جو بزرگن جو عرس کرائے تو جائز، پیر رضوانی کرے تو جائز۔ ارے ظالمو، مجھے محبوب سب پیار کرے، اللہ گواہ ہے، ایک بات بتاتا ہوں، بات ختم کرتا ہوں، میرے نبی کا مقام کیا ہے؟ سرکار دو جہاں تشریف فرما ہوئے ہیں، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، اس طرح کہہ رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ آدم نبی علیہ السلام صفی اللہ، نو نجی اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ، تب تک میرے محبوب کریم تشریف فرما ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ، سرکار نے فرمایا کہ اے صاحب کیا کہہ رہے ہو؟ یا رسول اللہ یہ کہہ رہے تھے، سرکار نے فرمایا میں مانتا ہوں ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، عیسیٰ کلمۃ اللہ، روح اللہ، آدم صفی اللہ ہے، وانا حبیب اللہ، کان کھول کر سن لو، وہ صفی اللہ، روح اللہ، کلمۃ اللہ، مصطفیٰ کریم اللہ کے حبیب ہیں۔ توجہ جوانوں، ایک بات بتا رہا ہوں، یہاں جوان کیا کہتے ہیں؟ نوجوان لڑکے کہتے ہیں، ہم نوجوان ہیں، جوانیاں اس لیے ملی کہ رات لہم میں کھونا تجھے، دن لہم میں کھونا تجھے، اور رات بھر سونا تجھے۔ جوانوں کا مقصد جوانی ملی، آج تماشا کرنا ہے، آج کھانا ہے، آج پینا ہے، آج گناہ میں گزارنا ہے، یہ نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں، یعنی میں انسان ہوں، گنہگار ہوں، مگر ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ گنہگار کے لیے بھی اللہ کے حبیب نے فرمایا، اگر اپنے آپ کو گنہگار سمجھتے ہیں، شفاعتی لأہل الکبائر، میرے دروازے پر آ جاؤ، مجھ سے معافی مانگ لو، تو جتنا بڑا گنہگار ہوگا اتنی بڑی شفاعت کر دوں گا۔ سبحان اللہ، اور اللہ نے فرمایا نانو اقرب الیہ من حبل الورید، اے بندہ میں تجھے تیری شاہراہ سے بھی زیادہ قریب ہوں، قریب ہونے کے باوجود تو اس قرب کا فائدہ حاصل نہیں کر سکتا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اتنا قریب ہونے کے باوجود درِ مصطفیٰ پہ منگتا بن کر تو جا، اللہ قریب ہوں۔ سبحان اللہ، درِ مصطفیٰ پہ جانا تیرا کام، محبوب کی راہ کو لینا تیرا کام، اطاعت نبی کو لینا تیرا کام، اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا۔ جوانوں، اگر تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں، سب سے زیادہ پیار میرے آقا سے جوانوں نے کیا، جوانوں نے میرے نبی پر، دین اسلام پر، ریاست مدینہ پر جتنی جوانیاں لٹائیں، کسی بزرگ نے، والدین نے اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے حبیب پر قربان کر دیا۔ ابھی سرکار دو جہاں نے کیا فرمایا، ذرا توجہ سے سنیں، ذرا توجہ سے سنیں، سرکار نے فرمایا آدم نبی شان والے، عیسیٰ شان والے، شیش شان والے، ادریس شان والے، ابراہیم شان والے، اسماعیل شان والے، یعقوب شان والے، یوسف شان والے، اسحاق شان والے نبی ہیں، مگر میں حبیب اللہ ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ،
سرکار نے فرمایا سب کے لقب جدا ہے، میرا لقب ہے حبیب اللہ. ابھی جوانوں تم سنو، جوانوں تمام اٹھو، اللہ جی حبیب شاہ فرماؤ الشاب الطائب حبیب اللہ، نبیوں میں میں اللہ کا حبیب ہوں، جوانوں میں جو توبہ کر کے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرتا ہے میں مصطفیٰ اسے اللہ کا حبیب بنا. سبحان اللہ سبحان اللہ. نبیوں میں میں اللہ کا حبیب ہوں، جوانوں اگر جوانی کے لاب و لیب کے موضوع کو چھوڑ کر اطاعت رسول کو اپنا سبق بنا لو، عمل بنا لو، مشعل راہ بنا لو، تو الشاب الطائب حبیب اللہ. اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ میں اللہ کا حبیب ہوں، جوانو اگر تو توبہ کر لیتے ہو تو تم بھی اللہ کے حبیب بن جاؤ گے. مگر ہم میں اور اللہ کے حبیب کے جیسے اللہ بھی دیکھتا ہے بندہ بھی دیکھتا ہے، اللہ بھی سنتا ہے بندہ بھی سنتا ہے، میں بھی سنتا ہوں، مصطفیٰ کریم بھی سنتے ہیں، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت بے لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت بے لاکھوں سلام، شمع بزم میں ہدایت بے لاکھوں سلام. ہم یہاں سے پکارے ارے مدینے میں وہاں وہ سنے مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھ سبحان اللہ سماعت پہ لاکھ. اللہ تعالیٰ تمہاں کی سلامت رکھے سائیں، اللہ تمہاں کی سلامت رکھے. تمام عبد مصر کے ہو دل تے چاہے پہ ہوں بھی گالائیں وارو جب بھی ہندو آنا ٹائم ہے یونے کے گھٹ خبر بھول دیا ہے پر پنجوی منٹ مجھے تھے آنے آؤں تمہاں جی پیار جی کرے تمہاں جی محبت جی کرے اللہ گواہ ہے تمام جی ان خلوص کے کرے جی پیار ماں تمام کے سدنو منہ سوچو مجھے بھی ان پروگرام ہے تمام جی پروگرام سے پہنچو سکتے آؤں یہ لفظ چاہیے انداز بیان گرچہ میرا خوب نہیں ہے شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میرے ہم فقیروں سے دوستی کر لو گر سکھا دیں گے بادشاہ فقیرہ نہ آئے صدا دے چلے چلو دوستو دعا دے چلے فقیر پیر چھا چلے پیر ایاں ہی بھلا چھا چلے چھان کی سگندو کلم تو وما علیہ اللہ بھلا بہت سنسا